بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ٹورسٹ ویزا وزٹ ویزے والوں کے لیے اچھی خبر ہے. جو آپ لوگ ٹورسٹ ویزا وزٹ ویزا لیتے تھے 30 دن کے لیے یا پھر 90 دن کے لیے, پھر ادھر جا کے آپ ایکسٹینڈ کرواتے تھے, مزید آگے کروا لیتے تھے پیسے دے کے, تو اب جو ہے دبئی حکومت نے بڑا اعلان کر دیا ہے, اب آپ لوگ 30 دن کا یا 90 دن کا یا 6 مہینے کوئی بھی آپ ویزا, اب آپ کی 5 سال تک جان چھوٹ جائے گی. دبئی حکومت نے 5 سال کا ٹورسٹ ویزا وزٹ ویزا ملٹیپل جو ہے وہ دینے کا اعلان کیا ہے. اور اس کا فائدہ آپ کو کیا کیا ہوگا, سب سے پہلے آپ کو بتاتا ہوں کہ 5 سال کا ملٹیپل آپ ویزا ٹورسٹ ویزا لے سکتے ہیں, اور جب آپ دبئی جائیں گے تو 90 دن آپ وہاں پہ سٹے بھی کر سکتے ہیں, 3 مہینے. اور اگر آپ کا 3 مہینے بھی دل آپ کا نہیں بڑھتا تو آپ چاہتے ہیں کہ میں نے مزید زیادہ رہنا ہے, تو مزید آپ کو اس کو 3 مہینے اس کو ایکسٹینڈ بھی کروا سکتے ہیں, اوپر بھی کروا سکتے ہیں. تو بہت زبردست اپڈیٹس ہے. اگر کوئی آنا جانا جن کا لگا رہتا ہے وہ اب 5 سال کا ٹورسٹ ویزا وزٹ ویزا لے سکتا ہے, جس طرح امریکہ دیتا ہے اسی طرح دبئی نے بھی شروع کر دیا. اپنا خیال رکھیں, چینل کو سبسکرائب کریں, لوگوں سے شیئر کریں.